साल सवाब की ये पाकीज़ा महफिल, साथ ही साथ बरादर गिरामी जनाब मोहतरम मास्टर मोहम्मद सिद्दीक साहब और आपकी अहलिया के साथ में और आपकी अहलिया मोहतरमा जो सकीना बीबी साहिबा एक ऐसे सफ़र के लिए जा रही हैं जिस सफ़र के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कुरान में इरशाद किया। 14वीं सदी के मुजद्दिद सरकार आला हजरत ने कहा है कि हाजियो आओ शहनशाह का रोज़ा देखो, हाजियो आओ शहनशाह का रोज़ा देखो। अरे काबा तो देख चुके, अब काबे का काबा देखो। सुभान अल्लाह। काबा तो देख चुके, अब काबे का काबा देखो और गौर से सुन तो रजा, काबे से आती है सदा। गौर से सुन तो रजा, काबे से आती है सदा। आ मेरी आंख से मेरे प्यारे का रोजा देखो। सुभान अल्लाह। ये यहाँ पढ़े लिखे हजरात भी मौजूद हैं, समझदार भी मौजूद हैं। 14वीं सदी के मुजद्दिद ने कहा है रब के ताल्लुक से, रब अपने बंदों से कह रहा है कि मेरे बंदो अब मेरी आंख से, अब मेरी आंख से मेरे प्यारे का रोजा देखो। जबकि रब आंख से पाक है, तवज्जो है, रब आँख से पाक है, रब जुबान से पाक है, रब हाथ से पाक है, रब पैर से पाक है, रब जिस्मो जिस्मानी याद से पाक है। जब इन तमाम चीज़ों से रब पाक है, कुरान में आया कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। रब ने फरमाया कि लोगो अल्लाह तन्हा है, सुभान अल्लाह, राज सुभान अल्लाह, उसका कोई साजी नहीं, शरीक नहीं, वो हमेशा से है और हमेशा रहेगा। अब आला हजरत 14वीं के सदी के मुजद्दिद कह रहे हैं रब की जानिब इशारा करके, हाँ मेरी आंख से मेरे प्यारे का रोजा देखो। तो हजरात आंख से मुराद ये आंख नहीं है, तवज्जो है, आंख से मुराद ये आंख नहीं है जो हमारे जिस्म में लगी हुई है, बल्कि अकीदत की आंख, मोहब्बत की आंख। रब फरमा रहा मेरे हबीब का रोजा देखो, मेरे हबीब का रोजा देखो। हबीब कहते हैं दोस्त को, रब फरमाता है तुम मेरे हबीब मेरे दोस्त के रोजे को अब देखो, मगर नफरत की निगाहों से मत देखो, मोहब्बत की निगाहों से देखो। और जब तुम मोहब्बत की निगाहों से देखोगे तो तुम्हें जमीन से लेकर आसमान तक जलवे नजर आएंगे। इसीलिए किसी ने कहा सुकून कल्बो जिगर है फिजा मदीने की, सुभान अल्लाह, सुकून कल्बो जिगर है फिजा मदीने की। अरे बहार सबको दिखाए खुदा मदीने की, बहार सबको दिखाए खुदा मदीने की। और उन्हें पसंदी कब है बहारे लालो गुल जो देख आए हैं आबो हवा मदीने की, देख आए हैं आबो हवा मदीने की। तो हजरात मोहतरम ये सफर जो मुबारक ऐसा सफर है कि सफर के लिए अल्लाह ने फरमाया कि तुम ये सफर करो, और जब तुम ये सफर करोगे दुनिया के लिए जाओगे तो दुनिया तुम्हें मिलेगी, और जब मेरे घर के लिए आओगे तो रब तुम्हें मिल जाएगा। और सरकार के रोजे की बात मैं क्या बताऊं, मैंने अभी चंद रोज पहले पढ़ा, पूरे मुत्तहिदा हिंदुस्तान के मशहूर बुजुर्ग आरिफे बिल्ला सरकार सैयद पीर जमात अली शाह साहब रहमतुल्लाह नक्शबंदी सिलसिलाए नक्शबंदी के बड़े बुजुर्गों में आपका शुमार है। तो आपने लिखा है कि एक मर्तबा मैं अल्लाह के रसूल के रोजे के करीब खड़ा हुआ था और मेरे करीब एक बंदा और था, वो कह रहा है या रसूल अल्लाह मुझे कपड़े चाहिए, सुभान अल्लाह, मुझे कपड़े चाहिए, मुझे कपड़े चाहिए, मुझे कपड़े चाहिए।
میں نے اس کا چہرہ دیکھا اور دعا کے بعد جب وہ جانے لگا تو ہاتھ پکڑا اور میں اسے جہاں کمرہ تھا وہاں لے گیا اور اس سے کہا لے بھائی یہ میرے پاس کپڑے یہ تم پہن لینا. ایک ساتھی نے اور دیے وہ بھی اس نے لے لیے. پھر اور لوگ دینے لگے تو اس بندے نے کہا نہیں تیسرے جوڑی کی ضرورت نہیں ہے, میں نے 2 ہی جوڑی مانگے تھے, ہمیں صرف 2 جوڑی کی ضرورت ہے. اور میں جب ضرورت ہوتی ہے تو کسی دنیا دار کے دروازے پر نہیں آتا ہوں, احمد مختار کے دروازے پہ آتا ہوں, اللہ میری مرادوں کو پورا فرما دیتا. تو حضرات یہ بڑے بابرکت, یہ ایک طرح سے ہماری فریادوں کو لے جانے والا ہماری سرزمین کا ایک نمائندہ بھی ہے جو سرکار کے روزے پہ ہماری مرادوں کو لے کے جا رہا ہے. حج بیت اللہ کے لیے جا رہے ہیں, فرائض تو ادا ہوں گے ہی, لیکن جس وقت حرم کعبہ کے سامنے کھڑے ہو کے یہ دعا مانگیں گے تو یہ ہمارے نمائندے ہیں, یہ ہماری نمائندگی کر رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ مسلمان جب سنتا ہے کہ فلاں حج کے لیے جا رہا ہے تو بڑا خوش ہوتا, ملاقات کرتا. اور ابھی پہنچے تھوڑی ہیں, ابھی تو گھر ہی ہیں لطیف صاحب, صدیق صاحب ابھی تو گھر ہیں. لیکن جیسے جیسے ٹائم قریب آئے گا اور جانے کا جب دن آئے گا تو کتنے لوگ ہوں گے جو کہیں گے دعا کرو. کتنے لوگ ہوں گے دعا کرو. ایک بچہ پڑھنے کے لیے گیا, حافظ نہیں بنا ہے, لیکن اس سے کوئی نہیں کہتا مولانا دعا کرو. لیکن ایک حاجی کی شان یہ ہے نہ اس نے مدینہ ابھی دیکھا ہے, نہ مکہ دیکھا ہے, نہ مقام ابراہیم دیکھا ہے, نہ صفا اور مروہ کی دوڑ لگائی ہے, لیکن اللہ نے اتنا مقبول بنا دیا ہے. گھر پہ ہے تو لوگ کہہ رہے ہیں دعا کرو, بزرگ ہیں کہہ رہے ہیں دعا کرو, بچے ہیں بول رہے ہیں دعا کرو, مولانا ہیں کہہ رہے ہیں دعا کرو. ہم نے کہا بھائی کیا خاص بات ہے, تو کہا یہ رب کے مہمان ہیں, یہ رب کے مہمان ہیں, رسول پاک کے مہمان ہیں. اور جو رب کا اور رسول پاک کا مہمان ہوتا ہے اس کی دعائیں رب قبول فرما دیتا. حضرات محترم دعا بھی کرانا چاہیے. اور جب حاجی حج سے واپس آتے ہیں نا تو اس وقت آنکھوں کا بوسہ لینا, جو ہے آنکھوں کا بوسہ لینا. آج اعلیٰ حضرت کو پوری دنیا یوں ہی نہیں مان رہی ہے, پوری دنیا یوں ہی نہیں مان رہی ہے. اعلیٰ حضرت جب اللہ کے رسول کے روزے پہ حاضر ہوئے تو سرکار کی بارگاہ میں عرض کیا یا رسول اللہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. سبحان اللہ, چمک ذرا زور سے بولے سبحان اللہ. سبحان اللہ, چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. اور یا رسول اللہ میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. سبحان اللہ, یا رسول اللہ میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. لیکن تسلی نہیں ہوئی, تسلی نہیں ہوئی. رحمتیں برسی لیکن پیالہ جتنا بڑا ہو اتنے کی ضرورت ہو. ایک چھوٹا پیالہ اسے ذرا سی ملا تو وہ ہو گیا, لیکن وہاں بڑا ظرف تھا. یا رسول اللہ میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. تو کیا دیکھتے ہیں کہ سامنے جلوہ رسول ہے, سامنے جلوہ رسول ہے, رسول پاک کا سراپا موجود ہے. اور جب سراپا رسول انہوں نے دیکھا تو پکار اٹھے کہ تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے. اس لیے حضرات جو بھی اللہ ہمیں جس کو بھی بلائے یہ قسمت کی بات ہے. میں لاکھوں میں یار ایک کو بلایا تو گویا رب کی نظر میں وہ ہے جسے بلایا ہے وہ ہے. اور سرکار کے شہر کی تو وہی بات ہی الگ ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا میری مسجد میں ایک نماز پڑھ لو 50,000 کا ثواب پا لو. نماز ایک اور 50,000 نمازوں کا ثواب.
حرم کعبہ میں ایک نماز پڑھ لو 1 لاکھ کا ثواب. سبحان اللہ. 1 لاکھ کا ثواب. صدر الافاضل مولانا سید نعیم الدین مراد آبادی سے کسی نے کہا حضرت وہاں اتنا ثواب ہے, وہاں اتنا ثواب ہے, تو گویا روضہ رسول اور شہر مدینہ کے حرم سے حرم کعبہ بہتر ہے. تو آپ نے فرمایا سنو, وہاں 1 لاکھ کا ایک نیکی کرو گے 1 لاکھ کا ثواب پاؤ گے. حرم کعبہ میں اگر 1 قدم غلط اٹھے گا تو 1 ہی لاکھ کا عذاب بھی پاؤ گے. مگر سرکار کی رحمت یہ ہے کہ نیکی کرو تو 50,000 پا جاؤ, اور برائی کرو تو 1 برائی کے بدلے 1 ہی برائی لکھی جائے گی. سرکار کا بہت بڑا کرم ہے اور قابل مبارکباد ہے ہمارے حاجی صاحب اور آپ تمام حضرات کہ آپ نے محبتوں کے ساتھ حاجی صاحب سے دعا کے لیے بھی کہنا ہے, اور حاجی صاحب سے اتنا کہنا ہے کہ حاجی صاحب جب آپ وہاں پہنچیں تو سب لوگوں کا سلام بھی پیش کیجیے گا, دعا بھی کیجیے گا, بستی کے لیے بھی, علاقے کے لیے بھی, اپنے ملک کے لیے بھی, اور اپنے بھائیوں کے لیے بھی, بہنوں کے لیے بھی, سب بہن بھائیوں کے لیے, بچوں کے لیے دعائے خیر کیجیے گا, اور انشاءاللہ آپ کی دعا رب قبول فرمائے. حضرت رابعہ بصری جب حج کے لیے تشریف لے جا رہی تھیں تو آپ نے ہر قدم پر 2 رکعت نماز, 1 قدم رکھا اور 2 رکعت نماز ادا فرمائی. سبحان اللہ. یہ بڑی مشقتوں کے حج میں ہوتے ہیں. 1 قدم رکھا, 2 رکعت نماز کی نیت باندھی اور 2 رکعت نماز نفل ادا فرمائی. دوسرا رکھا پھر اسی طرح سے. تو اب آپ اندازہ لگائیے ہر قدم پر 2 رکعتیں نماز پڑھنے والا کیسے پہنچ پائے گا. تھوڑا ہی راستہ طے کیا تھا, حج کا موسم آ گیا, رب کی بارگاہ میں عرض کیا مولا موسم حج کا آ گیا, تیری بندی بڑی دور ہے. آنکھوں میں یار آنسو تھے, لب کپ آ رہے تھے, اور دیوانے کی حیثیت سے ایک دیوانگی کے عالم میں بول رہی تھی مولا میں مجبور ہوں, تیری بندی آ رہی تھی مگر ٹائم ہو گیا, میں حج کیسے کروں گی, طواف کعبہ کیسے ہوگا. آواز آئی اے رابعہ تو ہی تو مجبور ہے, تیرا رب تو مجبور نہیں ہے. تو مجبور ہے, تیرا رب مجبور نہیں ہے. اے بندی تو نہیں آ سکتی ہے, ہم کعبے کو تیرے طواف کے لیے ہم کعبہ بھیج دیتے ہیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اللہ نے بڑا کرم فرمایا. کعبہ آیا, رابعہ بصری کا طواف کیا, ادھر امام حسن بصری وہاں پہنچ گئے, پہلے مجدد, دنیا کے پہلے مجدد سرکاری حسن بصری. جب یہ وہاں پہنچے تو دیکھا کعبہ ہی نہیں ہے. ہر منزل پہ 2 رکعت نماز نفل پڑھتے ہوئے گئے تھے ہر منزل پر, اور یہ ہر قدم پہ پڑھ کے گئی تھی. تو یہ پہنچ گئی, یہ نہیں پہنچ پائیں, کعبہ نہیں. عرض کیا مولا بڑی امیدیں لے کر آیا تھا لیکن کعبہ ہی نہیں ہے. آواز آئی کعبہ آئے گا مگر رابعہ کا طواف کر کے آئے گا. دیکھا حضرات, بدل جائے نظام ہر 2 عالم آنے واحد میں, آ جائے اگر کوئی ضد پہ دیوانہ محمد کا. کون کہتا ہے سکندر و دارا اچھا, ارے ساری دنیا سے محمد کا قلندر اچھا. اللہ ہمیں آپ کو سب کو جذبہ عمل عطا فرمائے اور خیر کے ساتھ رکھے. یہ چند باتیں ہم نے آپ تک پہنچائی, اور حاجی صاحب سے گزارش یہ ہے کہ آرام کے ساتھ جائیے اور اللہ آپ کے سفر کو آسان فرمائے, اور سب لوگوں کی جو حاضری ہے اللہ اسے بھی قبول فرمائے. دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا محمد طب القلوب بدوائها وعافیت الابدان وشفائها ونور الابصار وضیائها. پروردگار عالم اپنے محبوب پاک کے صدقے و طفیل سے جو ختم شریف پڑھا گیا ہے, درود شریف پڑھا گیا ہے, اور
महादर पेश किया गया है, तमाम हदाया को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। इमाम उल-अंबिया के वास्ते से कबूल फरमा, आमना के लाल के वास्ते से कबूल फरमा। मौला उनका वास्ता जिनके सदक़े और तो फैल से मौला तूने आदम पैगम्बर की तौबा को कबूल फरमाया, उनके सदक़े कबूल फरमा ले और ज़्यादा से ज़्यादा सवाब अता फरमा। सबसे पहले इसका सवाब तेरे महबूब पाक की बारगाह में पेश करते हैं, कबूल फरमा। हुजूर के वसीला पाक से जुमला अंबिया मुरसलीन नबीयीन सिद्दीकीन शुहदा सालिहीन कुल मोमिन और मोमिनात की बारगाहों में पेश करते हैं, कबूल फरमा। या अल्लाह अपने हबीब के सदक़े तो फैल से जनाब मोहतरम मास्टर मोहम्मद सिद्दीक साहब के वालिद साहब वालिदैन के लिए पेश करते हैं, कबूल फरमा। और आपके जो सुजर साहब हैं, आपके अहलिया के वालिद साहब, उनके लिए पेश करते हैं, कबूल फरमा। और आपकी साहबजादी जो मरहूम हैं उनके लिए पेश करते हैं, कबूल फरमा। आप दादा दादी नानी नाना जितने भी परिवार के छोटे बड़े गुजरे हैं मौला सबके लिए पेश कबूल। या अल्लाह हम जितने भी बैठे हुए हैं हमारे परिवारों में से जितने भी ईमान वाले गुजरे हैं सबके लिए कबूल। या अल्लाह अपने हबीब के सदक़े हो तो पहले में जन्नत की बहारें अता फरमा, जन्नत के महलात अता फरमा, जन्नत के बागो बगीचे अता फरमा। जिन हजरात ने ख़त्म शरीफ में ये आके शिरकत की मौला उनके शिरकत को कबूल फरमा। मौलाए करीम अपने प्यारों का सदका अता फरमा। परवरदिगार नेक बंदों के सदक़े हो तो पहले में हम सबकी दुआओं को कबूल फरमा। आपकी सास साहिबा मौला बीमार हैं, उनको सेहत अता फरमा, तंदुरुस्ती अता फरमा, दवानाई अता फरमा, कुव्वत अता फरमा, सेहत ताम्मा अता फरमा, सेहत नाफिया शाफिया अता फरमा। प्यारे हबीब के सदक़े में हम में जो बीमार हैं उन तमाम को सेहत अता फरमा। मास्टर मोहम्मद सिद्दीक साहब को सेहत अता फरमा, इनकी अहलिया को सेहत तंदुरुस्ती अता फरमा। मौलाए करीम तमाम रास्ते की सऊबतों से महफूज फरमा। घर में मौला खैर बरकत अता फरमा। मौला तू बेहतरीन, तुझसे ज़्यादा मुहाफिज कोई है ही नहीं दुनिया में। मौला इनकी गैर मौजूदगी में पूरे परिवार की हिफाजत। मौलाए करीम हम सब के परिवारों की हिफाजत कर। मौला हम सब के परिवारों की हिफाजत कर। मौला अपने फजल करम से हम में जो बुजुर्ग हैं उनका साया तादेर कायम फरमा। मौलाए करीम उनका साया तादेर कायम फरमा। हमारे बच्चों के मुस्तकबिलों को रोशन और ताबनाक बना। बहन बेटियों की इज्जत और आबरू की हिफाजत फरमा। तमाम तरह आफात से बलियात से महफूज फरमा। ज़मीन की बलाओं से महफूज फरमा, आसमान की बलाओं से महफूज फरमा। या अल्लाह अपना हिफ्ज़-ओ-मान अता फरमा। मौला प्यारों का सदका अता फरमा। नेक बंदों के वसीले से हमारे दुआ में अगर कहीं कोई कमी है परवरदिगार गौसे पाक के सदक़े उसे माफ़ फरमा। और हमारे पढ़ने में कोई गलती हो गई हो उसे भी माफ़ फरमा। मौलाए करीम बोलने में अगर गलती हो गई हो उसे भी माफ़ फरमा। और ए मौला हम सबके गुनाहों को माफ़ फरमा। मौला हम सबके गुनाहों को माफ़ फरमा। या अल्लाह जब तक हम दुनिया में रहें ईमान की सलामती के साथ रहें, इस्तकामत फिद्दीन के साथ रहें, रसूल पाक